ناظرین گرامی، یہ دنیا کی زندگی ہم سب کے لیے دار الامتحان ہے، امتحان کی جگہ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ موت و حیات کا یہ سلسلہ جو جاری کیا گیا ہے اس کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ تاکہ تمہارا امتحان لیا جائے کہ تم میں بہترین عمل اور اچھا عمل کون کرتا ہے. یہ بات ہمیں ہمیشہ یاد رہنی چاہیے کہ عالم ارواح میں، عالم ذر میں، جب اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کی صلب سے، پشت سے ہم سب کو نکالا تھا تو اللہ تبارک و تعالی نے اس وقت یہ سوال کیا الست بربکم، کیا میں تم سب کا رب نہیں ہوں؟ تو ہم سب نے بیک وقت اس بات کا اعتراف کیا تھا قالوا بلا شہیدنا، اے اللہ ہم اس بات کا اعتراف کرتے ہیں، اقرار کرتے ہیں کہ تو ہمارا رب ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ مرضی اور منشا ہوئی کہ اس انسان کا امتحان لیا جائے. آج یہ انسان یہاں پر اقرار کر رہا ہے، اعتراف کر رہا ہے، کیا دنیا میں جانے کے بعد یہ انسان اپنے اس وعدے پر باقی رہے گا؟ تو پتہ چلا اللہ تبارک و تعالیٰ نے امتحان کے لیے بھیجا. اور انبیاء کرام کا سلسلہ جو جاری کیا، آسمانی کتابیں جو نازل کی گئیں، اس کا مقصد صرف اور صرف یہی تھا کہ تاکہ تم نے جو وعدہ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے، تمہیں اس وعدے کو یاد دلایا جائے. اور یہ دنیا کی زندگی جو تمہارے لیے امتحان ہے، آزمائش ہے، تم اس میں اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش کرو، اللہ کو یاد کرو، اور جس جنت سے تم نکالے گئے تھے اس جنت کو دوبارہ حاصل کرنے کی کوشش کرو. یہ امتحان ہے دنیا کی زندگی.